और प्रिंस लेखन सिद्धि के बोल की आजी देखे इतनी कमाल की आजी है कि तफसीर कबीर के अंदर ये मौजूद है कि आपने खुतबा पढ़ा, खिलाफत का पहला खुतबा आपने जब पढ़ा उसके लफ्ज इतने नफीस है, आज लोग कहते हैं ना मस्जिद में सियासत की होती है, पूरी सियासत ही बयान की उस खुतबे में। क्या कहा, या अय्युह अन्नास, ए लोगों, قد فإني قد أريد عليكم، مجھے تم پر خلیفہ بنایا گیا مقرر کیا گیا خود سے نہیں بنا مجبور نہ سیکھا غلطی نہ ہو کیا بنا بنایا گیا عاجزی کمال کی لست بخیر خیر منکم میں تم میں سے سب سے بہتر بھی نہیں اگر میں کہنا چاہوں تو کوئی سیدھا کر دے اسد کو امانا سچائی امانت ہے، الکد کو خیانہ جھوٹ خیانت ہے، والقبیل فیل کو ضعیف و نیتی عزیحہ اللہ کا انشاء اللہ تعالی، جتنے یہ طاقتور بندے نا میرے میں سے سارے کمزور ہیں، میں سے چھین کے دوں گا اور فرمایا ان کی ساری پریشانیاں دور کروں گا جو طاقتور ہے نا ان سے ہم چھین کر نہیں ہوگا ان کا۔ پھر آگے بڑھا، لا یذکرکم جعلوا فی سبیل اللہ قدرا وهو اللہ رسولی، قوم زمین و خوار ہو جائیں گے جو جہاد کرنا چھوڑ دیں گے، علی اللہ مفلس بھی ہوئے، بھکاری بھی بنے، ترقی بھی چلی گئی، کیوں جہاد چھوڑ دیا؟ اور سیدہ صدیق اکبر کا پہلا خطبہ یہی تھا، کیا فرمایا، لا یذکر قوم جہاد فی سبیل اللہ الا ضربہم اللہ بالسیف۔ آگے کیا فرمایا، کرونا عام ہو گیا اس کی وجہ سے بڑے بڑے فرمایا بزرگی، آگے فرمایا ولا یشیب القوم القوم قتل الفاحشہ الا امرهم اللہ بالبلاء، جس قوم میں فاحشی بڑھ جائے تب انہوں بلائے عام ہو جائے گی۔ جب پولیس والے لڑکیوں کو ایوان سے ایوان ملیں گے تو پھر کیا ہو رہا ہے،